कराची मेयर के इंतखाबात से मुताल्लिक बात कर लेते हैं और एम के रहनुमा फारूक सत्तार साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। फारूक भाई बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। आज क्या देख रहे हैं फारूक भाई? अभी ज़ाहिर है ऐलान होना तो बाकी है, जिस तरह से वोटिंग का एक अमल स्टार्ट हुआ है, इसमें आपको क्या नज़र आ रहा है कि कौन बनेगा कराची का मेयर? देखिए, एक तो खुदा खुदा करके जैसा तैसा ही सही, लूला लंगड़ा ही सही, एक लापता था बल्दियाती निज़ाम। मेयर के आज के इंतखाबात के बाद वो लापता निज़ाम जो है वो बाजियाब होगा, बहाल होगा। मेयर लापता था, वो जो है वो बाजियाब होगा, वो बहाल होगा। तो लोग तो ज़ाहिर ही इंतज़ार कर रहे हैं, लेकिन मैं कोई भी जो है पीपल्स पार्टी के मुर्तज़ा वहाब हैं, हाफिज नईम जमात इस्लामी के हैं, लेकिन देखें ये खसारे से ये बल्दियाती दौर शुरू हो रहा है। 70 नशिस्तें हल्का बंदियों में कम कर दी गई। ये कराची वालों को पहला डस पहुंचाया गया, पहली ज़र्ब लगाई गई और सब ने शान बेनियाजी से इलेक्शन लड़ा, हमने बॉयकॉट किया था। और इसीलिए आज ये सवाल है कि भाई अगर जमात इस्लामी और पीटीआई दोनों में इश्तराक हो गया है, फिर भी ये सवाल क्यों है कि जमात इस्लामी का मेयर शायद मुश्किल है उसका जीतना। और क्योंकि पीटीआई के यूसी चेयरमैन तो आए नहीं है ना, उन्होंने तो पहले ही कह दिया हम हिस्सा ही नहीं ले रहे। तो इसका मतलब ये हुआ कि वो बहुत सारे जो है वो आज यूसी चेयरमैन लापता हो जाएंगे। ये इस्तिलाह कराची की माशरत में, सियासत में, इंतजामी उमूर में आपको नजर आएगी। और देखिए, जब बॉयकॉट हुआ तो 4-4.5% का वोट पीपल्स पार्टी ने लिया, 4-4.5% का वोट जमात इस्लामी ने लिया, ये नंबर 1 और 2 पार्टी। 2% का वोट पीटीआई ने लिया। आपने मैदान जो खुला छोड़ दिया था, ये तो होना था, बायकॉट कर दिया। हाँ, तो इसका मतलब है कि 85% तो वोटर या वोट लापता है ना। तो ये अगर बल्दिया बन गई, मुकम्मल हो गई, मेयर आ भी गया, तो वो 10-12% के वोटर्स टर्नआउट पे कराची की क्या नुमाइंदगी करेगा? खाक नुमाइंदगी होगी। इसका मतलब यह है कि जो बाहर के फैक्टर्स हैं वो भी असर अंदाज होंगे। अगर जमात इस्लामी का मेयर आता है तो उन्हें भी बाहर सियासी जमातें जो कराची की कहलाती हैं, प्योर शहरी इलाकों की सियासत जिन्होंने की अरसे दराज से, आपस में कॉम्पीट करने की बजाय एक मफाहिमत, वसीतर मफाहिमत और इश्तराक अमल जरूरी होगा। वरना सूबाई वजीर आला से, हुकूमत से फंड लेना, भाई उन्होंने वसीम अख्तर को तो फंड नहीं दिया, इख्तियारात नहीं दिए, और 2013 के कानून में सारे इख्तियारात वसाइल सल्ब कर लिए। अब एक लड़ाई तो पहले ये लड़ी जाएगी जो वो वसीम अख्तर हमारे, ये लड़ाई लड़ी जाएगी या ये लड़ाई अब लड़ी जा चुकी है? क्योंकि अब जब हम सवाल करते हैं पीपल्स पार्टी से तो कहते हैं कि अब इख्तियारात होंगे, फंड्स होंगे। अब ये वाला सवाल नहीं होगा कि इख्तियारात नहीं है और फंड्स नहीं है। देखिए, अगर वो पीपल्स पार्टी का मेयर होगा तो शायद ये वाली बात किसी हद तक दुरुस्त होगी, लेकिन एक माइंड सेट है ना यार, सौतेली माँ से बदतर सुलूक किया गया। कराची पर बाय हुक और क्रुक अपने कब्जे को मुकम्मल करने के मंसूबे पर अमल हुआ, और उसमें मर्दमशुमारी भी एक बुनियादी फैक्टर है। 1972 से लेकर ये जो 7वां अभी कौमी जो ये मर्दमशुमारी सेंसस हुआ, डिजिटल हुआ, इससे चोर भी पकड़ा गया कि भाई सूबाई हुकूमत का मफाद ये है कि अगर इस पर कई सवाल उठे हैं। फारूक भाई, जब बात सिर्फ कराची की है, जब काम सिर्फ कराची के लिए करना है, फिर जमात कौन सी है, इत्तेहाद क्या, ये मैटर नहीं करना चाहिए। अगर पीपल्स पार्टी की तरफ से एक ऑफर दी जाती है हाफिज नईम रहमान साहब को कि डिप्टी मेयर आप बन जाए, मिलकर करते हैं कराची का काम, इस ऑफर को आपको नहीं लगता एक्सेप्ट करना चाहिए था, मिल बैठना चाहिए था? देखिए, एक सियासी मफाद होता है और एक बुनियादी नजरिया होता है। ऑपोजिशन में रहकर भी पीपल्स पार्टी के साथ ताउन किया जा सकता है, और एक मजबूत ऑपोजिशन बशर्ते कि बाकी कराची के आवाम, शहरी और जो वोटर्स जिन्होंने वोट नहीं डाला, उसे भी किसी तरह हाफिज नईम और रहमान ऑपोजिशन में रह के उन्हें भी अट्रैक्ट करे, पर एक बड़ी यकजहती, इत्तेहाद और मोबिलाइजेशन कर एक तहरीक कायम रहे, जो कि एक मुसलसल मुस्तकिल दबाव हो पीपल्स पार्टी का अगर मेयर आता उसके ऊपर, और उसके जरिए से वजीर आला और सूबाई हुकूमत पर, क्योंकि उसके बगैर तो फारूक भाई आपने ज़ाहिर एक लफ्ज इस्तेमाल किया जो लफ्ज बहुत ज्यादा हम इस्तेमाल करते हैं, नजरिए का। फारूक भाई, कहाँ है नजरिया?
کب وفاق میں اکٹھے ہو جائیں، کب صوبے میں الگ ہو جائیں، کب بلدیاتی انتخابات میں اکٹھے اور کب الگ، کب پیپلز پارٹی نون کے ساتھ ہو جائے، کب نون پیپلز پارٹی الگ ہو جائے، کب پی ٹی آئی کس کے ساتھ چلی جائے، کب ایم کیم کسی کے ساتھ ہو جائے، کہاں سے نظریہ آ گیا، کون سا نظریہ آ گیا؟ مفاد کی سیاست ہے فاروق بھائی، کون سا نظریہ ہے پاکستان میں؟ دیکھیں، میرا یہ ماننا ہے کہ کم از کم بلدیاتی سطح پر جو کہ جمہوریت کی نرسری ہے، اگر وہاں تمام سیاسی جماعتیں مشترکہ طور پر کوئی حکمت عملی نہیں بنائیں گی، اور خاص طور پہ جو کہ کراچی کے مین اضلاع سے جو ڈسٹرکٹ سے وہاں سے ووٹ بینک ان کا جماعت اسلامی، ایم کیو ایم اور پی ٹی آئی جیسی تیسی حالت میں بھی ہے، میں اسے بھی شمار کرتا. اگر یہ مل کر کوئی حکمت عملی نہیں بنائیں گے نا تو پیپلز پارٹی کا میئر بھی اکیلا رہ جائے گا. اگر اس کا یہ اہم بات ہے، مل کر حکمت عملی بنانا. ہاں یہ بہت اہم بات ہے. لیکن ساتھ ساتھ فاروق صاحب سے یہ بھی پوچھنا چاہیں گے کہ ایم کیو ایم کو کوئی نقصان نہیں ہوا؟ بائیکاٹ کیا آپ لوگوں نے، میدان کھلا چھوڑ دیا، نقصان کوئی نہیں ہو رہا؟ دیکھیں، 70 سیٹوں کا نقصان کراچی کو، اور ایم کیو ایم الیکشن لڑے اقتدار کے لیے جیسے جماعت اسلامی نے لڑا تو ان کو بھی تینی کا ناچ تو نچا دیا نا اب تک صوبائی حکومت نے. ان کا ایکسپوجر زیادہ ضروری تھا، ان کو ان کے اصل کردار کو بے نقاب کر کے کراچی کے عوام کے سامنے لا کے اگر وہ 4-5% پر کراچی کو چلا سکتے تو چیلنج دینا تھا نا بائیکاٹ کر کے کہ چلا لو میاں. اگر تم نے حلقہ بندیوں میں ہی نقب زنی کر کے ہماری 70 سیٹوں سے میں محروم کر دیا اور میں اس بنیادی حق کے لیے نہ لڑوں. اچھا، پھر نعمت اللہ خان بھی مشرف صاحب کے زمانے میں جب ایم کیو نے بائیکاٹ کیا تھا اور انہوں نے کچھ ڈیلیور بھی کیا، اس کے باوجود بھی وہ نیٹ ورک، وہ آرگنائزیشن، عوام کے ساتھ وہ کنیکٹیوٹی جو کراچی کے شہریوں ووٹرز کو ایک ایڈکشن ہے ایم کیو ایم جیسی لوور مڈل کلاس سیاسی جماعت کے ساتھ کام کرنے کا، کہ یہاں کا بھی گٹر کا ڈھکنا کھلا ہوا ہے، وہاں ٹاؤن میں گئے، سیکٹر میں گئے، یونٹ میں گئے، ہمارے لوگ بھی وہ غلطیاں نہ کریں. اب وہاں ٹاؤن میں اور یونٹ آفس میں بیٹھ کر چاہے الیکشن لڑا نہیں لڑا، اگر عوام کی خدمت کا جذبہ ہے بالکل تو اس کے لیے انتخابات اہم نہیں ہے، اس کے لیے میئر بننا اہم نہیں ہے، اس کے لیے اپوزیشن میں جانا بھی کوئی نامناسب بات نہیں ہوتی. فاروق بھائی ایک بات اور، اگر میں آپ سے کہوں کمپیئر کریں، جو بھی ظاہر ہے ابھی میئر بنے گا، لیکن حافظ نعیم الرحمان صاحب اور مرتضی وہاب صاحب اگر کمپیریزن کریں تو کس انداز سے کریں گے آپ؟ پیپلز پارٹی کا اصل میں ٹریک ریکارڈ کراچی کی اونرشپ کا نہیں رہا، تو اس لیے لوگ عموماً یہ کہتے ہوئے میں سنتا ہوں کہ وہ پریفر کرتے ہیں کہ جماعت اسلامی کا میئر ہو، اور حالانکہ ہمارا تو ان کے ساتھ ایک ازلی سیاسی بہر رہا ہے. اس کے باوجود میں بھی یہ سمجھتا ہوں کہ ان کے پاس زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ سیٹیں ہونی چاہیے تھیں جو سیٹیں نہیں ملی. دیکھیں نا، 125 سیٹیں ان کی ہیں تو وہ 70 سیٹیں جو کہ ہمیں محروم کیا گیا اس میں سے بیشتر نشستیں. اگر فاروق صاحب اگر آپ کو ووٹ دینا پڑ جاتا تو آپ کس کو ووٹ دیتے اگر آپ ہوتے تو؟ دیکھیں، میں تو ایک نیوٹرل کردار اختیار کر کے دونوں جماعتوں پر یہ زور رکھتا، کیونکہ میں تیسری جماعت ہوں نا، کہ یہ ڈیلیور کرے. اپوزیشن کو بھی میں کہوں گا ڈیلیور کرے، اور جو ان گورنمنٹ یا ٹریجری بینچوں کی میئر کی جو جماعت وہ بھی ڈیلیور کرے. تو ہمارا تو یہ کردار ہے کہ وہ بلدیہ کے اندر رہ کے بلدیہ چلائیں. ہم انشاءاللہ کراچی کے محلوں، گلیوں اور سڑکوں پر پرامن تحریک چلا کے اپنی دباؤ سیاسی بیان. اور فاروق بھائی، چونکہ آپ نے بھی سیٹس کی بات کی نا کہ پیپلز پارٹی کو سیٹس کم ملی ہیں، یعنی آپ یہ کہتے ہیں، آپ کی جماعت کے موقف ہے کہ فیئر انتخابات نہیں ہوئے. 155 ہے لیکن اتنی نہیں ہے، وہ 20,000 کے حلقوں پر ہے. جماعت اسلامی، ایم کیو ایم اور پی ٹی آئی کی سیٹیں 80 ہزار کے ووٹر پر بنی ہیں. تو وہیں پر میچ شروع ہونے سے پہلے 500 رن آپ نے ایک سائٹ کو دے دیے، ایک ٹیم کو، اور کہا میچ کھیلیں. تو یہ تو ان ایون میچ ہے. اور اس میں ایک کرٹیسزم اور بھی ہے فاروق بھائی، وہ کرٹیسزم کراچی والوں کا ہے. وہ کہتے یہ ہیں کہ جب ہمیں صحیح گنا ہی نہیں اور گننے والے کراچی سے انصاف کیسے کریں گے. یہ آپ نے پہلے بات بھی کی، اس پر کامنٹ بھی کیجیے گا. جی، مردم شماری میں تو دیکھیں نا، 1972 سے ہو رہا ہے، چرائی جاتی ہے، چھپائی جاتی ہے، لاپتہ کی جاتی ہے، اور ابھی بھی ہم نے 50 لاکھ آبادی بازیاب کرا لی. جب ہم نے 7 اپریل کو کلوز ہو گئی 1,43,00,000 پہ، اب الحمدللہ 1,91,00,000 ہے. ٹھیک ہے، فاروق ستار صاحب بہت شکریہ، ساتھ موجود تھے.